آپ کے نبی ہونے کی بشارت کا جب ابتدا میدان ہوا
تو ہر نبی کی رکایت ہوتی تھی کہ پروردگار ان کو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی بنا دی. عزت والا مقام اللہ نے مسلمانوں کو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں عطا کیا. فکر کیا جس مہینے کے لیے سات تمام جنت کو سجایا جاتا اور اس مہینے کے تعلق سے رحمت العالمین صلی اللہ علیہ وسلم کا احتیاط ہے کہ رجب اللہ کا مہینہ ہے, رجب اللہ کا مہینہ ہے, شعبان میرا مہینہ ہے اور رمضان میری امت کا مہینہ ہے, رمضان میری امت کا مہینہ ہے. سرکار عالم صلی اللہ علیہ وسلم رجب سے ہی رمضان کا اہتمام شروع کرواتے تھے.